السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بچوں، آج کا ہمارا عنوان ہے کرکٹ۔ کرکٹ ایک مشہور کھیل ہے اور آپ سب لوگوں نے بھی کھیلا ہی ہوگا۔ آج ہم پڑھیں گے کہ یہ کرکٹ کہاں سے اور کیسے شروع ہوا۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ کرکٹ کا آغاز انگلینڈ میں 14ویں صدی میں ہوا اور 18ویں صدی میں یہ انگلینڈ کا سب سے زیادہ مشہور کھیل بنا۔ کرکٹ دو طرح سے کھیلا جاتا ہے۔ پہلا ہے ٹیسٹ میچ، جس میں دونوں ٹیموں کو اننگز دو بار کھیلنی پڑتی ہے، اور پہلا ٹیسٹ میچ 1877 میں آسٹریلیا اور انگلینڈ کے درمیان ہوا۔ یہ ٹیسٹ میچ آسٹریلیا کے ہی ایک شہر میلبورن میں ہوا۔ دوسرا ہے ایک روزہ میچ، یعنی کہ ون ڈے میچ، جو محدود گیندوں والا کھیل ہوتا ہے۔ اس میں دونوں ٹیموں کو ایک ہی بار کھیلنے کا موقع ملتا ہے۔ پہلی بار ایک روزہ میچ 1971 میں آسٹریلیا اور انگلینڈ کے درمیان میلبورن میں ہی کھیلا گیا۔ عالمی ایک روزہ میچ 1975 میں شروع ہوا، جس کی ذمہ داری انگلینڈ کی ایک انشورنس کمپنی پروڈینشل انشورنس نے لی۔ اسی کمپنی نے 1979 اور 1983 کے عالمی کپ کی ذمہ داری بھی لی۔ پہلے دو عالمی کپ یعنی کہ ورلڈ کپ ویسٹ انڈیز نے جیتے، اور اس کے بعد 1983 میں عالمی کپ ہندوستان نے حاصل کیا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ اچھے سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ ہماری آج کی کلاس یہی پہ ختم ہوتی ہے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔